अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पार्लियामेंट हाउस में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का चैम्बर सील कर दिया गया है। चैम्बर सील इसलिए किया गया है क्योंकि वहां पर 4 केसेस आए हैं सामने मस्बित कोरोना के शहबाज शरीफ के चैम्बर में। ये जुम्मे के रोज़ शहबाज शरीफ ने चैम्बर सील करने की हिदायत जारी की हैं। जुम्मे को ये चैम्बर सील हुआ है और आज भी सील है। मैंने फिर पार्लियामेंट हाउस फ़ोन किया, फिर जो शहबाज शरीफ का स्टाफ है उनसे मैंने रब्ता किया, उनसे भी मालूम किया कि क्या सिचुएशन है। तो उनका भी ये कहना था कि 4 केसेस हमारे चैम्बर से, शहबाज शरीफ के चैम्बर से सामने आए हैं, इसलिए उसको सील कर दिया गया है। इस्लामाबाद के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो सील कर दिए गए हैं। 12 को भी कुछ दिन पहले सील किया गया था। और इस तरह मुख्तलिफ इलाके जो हैं, मुख्तलिफ इलाकों की गलियां, सेक्टर्स के मुख्तलिफ जो गलियां या स्ट्रीट्स हैं वो भी सील कर दी गई हैं, क्योंकि कोरोना बहुत ज़्यादा इस्लामाबाद में तो इतना तेज़ी के साथ फैलना शुरू हो गया है जो शायद कराची और दीगर जो मुल्क के बड़े शहर हैं उनमें भी इतना शायद न हो। अब तो हाई प्रोफाइल केसेस बहुत ज़्यादा आना शुरू हो गए हैं। मैं आपको हाई प्रोफाइल केसेस जो अभी तक कोरोना से मुतासर हुए हैं, बड़ी शख्सियात जो मुतासर हुई हैं, उनका जिक्र करूंगा। और जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं, असम्बलियों के मेंबरान हैं, वज़रा हैं, जजेस हैं, बहुत सारे बड़े बड़े लोग जो हैं कोरोना से मुतासर हुए हैं। आज ही ताज़ा खबरें ये आई हैं कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी कोरोना से मुतासर हुए हैं और उन्होंने अपने आप को क्वारंटाइन कर दिया है। इसकी तस्दीक नून लीग ने भी की है, शहबाज शरीफ ने भी और मरियम औरंगज़ेब ने भी, कि शाहिद खाकान अब्बासी ने कोरोना मस्बित आने की वजह से अपने आप को क्वारंटाइन कर दिया है। इसी तरह वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद की खबरें आई हैं कि उनको भी कोरोना हो गया है। सिंध से सूबाई जो वज़ीर रहे हैं शर्जील मेमन का भी आज ही खबरें आई हैं कि उनका भी कोरोना टेस्ट मस्बित आया है। टोटल 17 MNAs हैं, कौमी असम्बली के मेंबरान हैं। इनके अलावा सेनेटर्स हैं, सूबाई वज़रा हैं, जजेस हैं। बलूचिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं कोयटा बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनके लिए भी कहा जा रहा है कि उनका भी कोरोना टेस्ट मस्बित आया है। बलूचिस्तान के वज़ीर ख़जाना का टेस्ट मस्बित आया है। मैं नाम शेयर कर देता हूं आपके साथ कि कौमी असम्बली के अरकान जो हैं, पहले तो स्पीकर असद कैसर को भी हुआ था, लेकिन वो अल्लाह के करम से बहाल हो गए हैं, रिकवर हो गए हैं। अब तो वो इजलास भी अटेंड कर रहे हैं कौमी असम्बली का। आज फिर शेख रशीद अहमद को हुआ है और शाहिद खाकान अब्बासी को हुआ है। शहरयार आफरीदी वफाकी वज़ीर हैं, वो क्वारंटाइन में हैं। मलिक आमिर डोगर हैं, PTI के चीफ व्हिप हैं कौमी असम्बली में, वो भी क्वारंटाइन में हैं, उनका भी मस्बित आया है। महबूब शाह MNA हैं, गुलजफर खान, वजिया अकरम, जहूर हुसैन कुरैशी, चौधरी हमीद, गुलाम सरवर, जलालुद्दीन, जफ़र बुज़दार, शाहज़ैन बुगटी, उस्मान खान तरक्की, राहत अमानुल्लाह, करामत खोखर, ये इनके केसेस जो हैं, ये MNAs हैं सिर्फ जिनके केसेस मस्बित आए हैं। इनमें से कुछ तो रिकवर हो गए हैं, कुछ क्वारंटाइन में हैं। और मुनीर औरकज़ई JUI के MNA थे, इनको भी हुआ था, लेकिन ये रिकवर हो गए थे, उसके बाद फिर ये फौत हो गए हैं। अल्लाह इनकी मग़फ़रत करे। इसके अलावा मौलाना अतार रहमान, मौलाना फजल रहमान के भाई, इनका भी मस्बित आया था, लेकिन अब चूँकि वक्त ज़्यादा गुजर गया है तो वो जो ज़ाहिर है 14 दिन के बाद वो ख़त्म हो जाता है, तो इनका ख़त्म ही हो गया होगा। उम्मीद यही है कि मौला बख्श चांडियों की तबीयत ख़राब है, ज़ाहिर है उनका भी मस्बित आया है, वो भी सेनेटर हैं। सिंध असम्बली के जो मेंबरान हैं उनके मैं नाम बता देता हूँ। सबसे पहले सईद गनी को हुआ था, वो रिकवर हो गए। शर्जील मेमन को आज खबरें आई हैं। शबाना आशारा हैं, अब्दुल रशीद हैं जमात इस्लामी के, फैसल सब्जवारी जो हैं उनके लिए कहा जा रहा है कि उनकी पूरी फैमिली समेत उनको हुआ है। मुर्तज़ा बलोच सूबाई वज़ीर थे सिंध के पीपल्स पार्टी के, वो कोरोना की वजह से फौत हो गए, इंतकाल कर गए। पंजाब असम्बली के मेंबरान जो हैं, डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली थे दोस्त मोहम्मद मज़ारी, उनको भी हुआ था, लेकिन उनके लिए कहा जा रहा है कि वो रिकवर हो गए हैं, ज़्यादा टाइम हो गया है। सलमान रफ़ीक, ये ख्वाजा साद रफ़ीक के भाई हैं, इनको भी मस्बित हुआ है।
کرونا مثبت آیا इनका بھی سیف الملوک کھوکھر ہیں، اور اس کے علاوہ شوکت منظور نون لیگ کے ایم پی اے تھے پنجاب سے، وہ فوت ہو گئے ہیں، انتقال کر گئے ہیں۔ 3 فوتگیاں ہوئی ہیں یہ، اور چوتھی بھی ہوئی ہے میاں جمشید جو ہے پی ٹی آئی کے، وہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبر تھے، یعنی پنجاب اسمبلی کے ممبر ایک فوت ہو گئے ہیں، بلوچستان اسمبلی کے ممبر، خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبر فوت ہو گئے ہیں، سندھ اسمبلی کے ایک ممبر صوبہ وزیر فوت ہو گئے ہیں، قومی اسمبلی کے ممبر ایک فوت ہو گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے جو متاثر ہیں اسمبلی ممبران، ان میں عنایت اللہ ہیں، جماعت اسلامی کے بہادر خان ہیں، اے این پی کے عبدالسلام آفریدی، کامران بنگش، ضیاء اللہ بنگش، امجد آفریدی، اور میاں جمشید جو فوت ہو گئے۔ اب یہ متاثرین ہیں بلوچستان سے جو ہیں، جن کے نام آئے ہیں، رپورٹ ہوئے ہیں میڈیا میں، جو صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں۔ فضل آغا اپنی اہلیہ سمیت متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر خزانہ ہیں ظہور بلیدی بلوچستان کے، یہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔ ایم پی اے ہیں نصر اللہ، اور اس کے علاوہ سلیم کھوسا ہیں، بی اے پی کے ہیں شفیق آفریدی، یہ بلوچستان سے ہیں جو متاثر ہوئے ہیں۔ بلوچستان کا جس طرح میں نے بتایا کہ چیف جسٹس بلوچستان جمال مندوخیل اپنے 5 اہل خانہ سمیت متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے بہنوئی مہدی شاہ، وہ بھی انتقال کر گئے ہیں کرونا کے باعث۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل بھی متاثر ہوئے تھے، وہ ریکور ہو گئے ہیں۔ امیر مقام نون لیگ کے رہنما ہیں، وہ کوارنٹائن میں ہیں، وہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔ اطاللہ تارڑ نون لیگ کے رہنما ہیں، وہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔ بلوچستان کے صوبائی وزیر ہیں زمرک اچکزئی، ان کے بیٹا ہے ان کا، وہ بھی متاثر ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے سیکرٹری تعلیم ہیں غلام علی، یہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔ آخون زادہ چٹان، یہ پیپلز پارٹی کے ایم این اے رہے ہیں فاٹا سے، انہوں نے بھی، آج میں ان کی وال پڑھ رہا تھا فیس بک پر، کہ انہوں نے بھی یہ لکھا ہے کہ میرا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے، دعا کر لیں کہ اللہ مجھے جلد صحت یاب کرے۔ ان کا بھی کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ 3 صحافی ہیں سپریم کورٹ کو کور کرنے والے، ان کا بھی، کچھ اسٹاف کے ممبران ہیں، اسٹاف اور ملازمین ہیں۔ اسی طرح پارلیمنٹ ہاؤس میں اور سپریم کورٹ ہو یا جتنے بھی ادارے ہیں اسلام آباد میں، ان میں ایک خوف کی ایک فضا اس وقت ہے کہ جس طرح تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے کہ کیا کرنا چاہیے، حکومت لاک ڈاؤن نہ لاک ڈاؤن، اس میں حکومت الجھی رہی۔ کوئی 70-80 تو پارلیمنٹ ہاؤس میں ملازمین ہیں جو کرونا سے جن کا جو متاثر ہوئے ہیں، جن کا پازیٹو آیا ہے، تو اب ظاہر ہے اس کے بعد خوف تو پھیلے گا ہی۔ جس طرح شہباز شریف کے ایک چیمبر سے، صرف اپوزیشن لیڈر کے چیمبر سے 4 کیسز نکلے ہیں، تو باقی دفاتر میں بھی اسی طرح ہی۔ اور ہائی پروفائل جو نام میں نے ہائی پروفائل شخصیات بتائیں ابھی اس وقت کہ ان کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے، تو اب ظاہر ہے اس کے بعد بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پاکستان میں 1 لاکھ سے فگر اوپر چلا گیا ہے۔ چائنا کا، جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا تھا، 1.5 ارب آبادی کے ملک چائنا میں ٹوٹل 83,000 تک فگر پہنچا تھا، اور 83,000 سے انہوں نے ریڈیوز کرنا شروع کر دیا، کم کرنا شروع کر دیا۔ پاکستان کی آبادی 20-25 کروڑ ہے، اور 25 کروڑ آبادی والے ملک میں 1 لاکھ سے زیادہ فگر چلا گیا ہے۔ اب کرونا میں فوتگی بھی ہو رہی ہے، ایم این ایز، ایم پی ایز، وزراء یہ فوت ہونا شروع ہو گئے ہیں، تو ظاہر ہے یہ کوئی ڈرامہ تو ہو نہیں سکتا، مصنوعی ہے یا نیچرل ہے، قدرتی ہے، یہ اس بحث میں ہم فی الحال نہیں پڑتے، لیکن وبا ہے، وبا پھیلی ہوئی ہے، تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے۔ حکومت، اور اس میں اپوزیشن تو یہ الزام لگا رہی ہے کہ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے، حکومت کے اقدامات سست اور اچھے اقدامات حکومت نے نہیں کیے، حکومت نے کوئی قومی پالیسی نہیں بنائی، فوری اقدامات اور فوری فیصلے کی صلاحیت کا فقدان نظر آیا۔ وزیر اعظم خود کنفیوز رہے کہ لاک ڈاؤن کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، کبھی کہتے تھے کہ کرنا چاہیے، کبھی کہتے تھے کہ نہیں کرنا چاہیے، کبھی کہتے تھے سمارٹ لاک ڈاؤن، کبھی سخت لاک ڈاؤن۔ مطلب اس لاک ڈاؤن نہ لاک ڈاؤن کے تذبذب میں حکومت
الجھی رہی اور کیسز بڑھتے گئے. اب حالت یہ ہے کہ 1 لاکھ سے زیادہ کیسز پاکستان میں ہو چکے ہیں. کیسے حکومت کنٹرول کرے گی؟ پالیسی کوئی سمجھ میں نہیں آ رہی. سب تشویش میں ہیں، اپوزیشن کو تشویش ہے. ہر شعبے کا جو فرد ہے وہ اس تشویش میں ہے کہ بھائی اب اس کو کنٹرول کیسے حکومت کرے گی، یہ سمجھ سے بالاتر ہے. اگر جب تھوڑے کیسز تھے، کم تعداد میں کیسز تھے، اس وقت اگر حکومت کنٹرول نہیں کر پائی تھی تو اب اتنا تیزی کے ساتھ پھیل گیا ہے. اب تو کہا جا رہا ہے کہ بھائی ہر بندہ، ہر شخص اس سے متاثر ہونا ہے. اب اگر ہر شخص متاثر ہونا ہے تو اس میں ڈیتھ ریشو کتنا ہوگا، کیا ہوگا، یہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. اللہ رحم کرے. یہ تشویش والی بہرحال بات ہے کہ بہت تیزی کے ساتھ کرونا جو ہے پھیل رہا ہے. اس لیے اب تو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. حکومت کے اقدامات آپ دیکھتے ہوں گے کہ حکومت کے کوئی خاطر خواہ، کوئی اچھے اقدامات نظر نہیں آ رہے. اب تو ہر بندے کو اپنا خود احتیاط کرنا ہے، خود بچنا ہے. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.